अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप जानते हैं कि चमड़े के कारोबार में रहने वालों का दिल हमेशा बड़ा होता है। कई कार खैर के कामों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। ये ज़माने से मशहूर है, आज भी वो सिलसिला जारी है। उस ज़माने में हो सकता है कि कंपनियां रही होंगी और उनका काम बहुत अच्छा होता हुआ होगा, मगर अब भी शो इंडस्ट्री में रहने वाले कई कंपनियों से बहुत अच्छा काम हो रहा है। एक तो मैं उन लोगों की इसलिए तरफ देता हूँ कि इसमें नौकरी पाने वाले सिर्फ आम्बूर में 25,000 से ज़्यादा होंगे। आम्बूर की बड़ी कंपनियों में जो कि शू मैन्युफैक्चरिंग में है और टैनरीज भी इसमें शामिल है, बहुत अच्छा काम होता है। ये बहुत बड़ी खिदमत है, इसे हुकूकुल इबाद कहें तो गलत ना होगा, मगर बहुत ही बड़ी शू कंपनियां गिने गिने हैं, उसमें मोहिब शू ग्रुप ऑफ कंपनीज का शुमार भी है। इस कंपनी में भी हज़ारों लोग नौकरी पाते हैं और इनका खैर के कामों में भी अच्छा खासा हिस्सा है। हमें खबर मिली थी कि चंद दिन पहले आम्बूर गवर्नमेंट अस्पताल को इन्होंने लगभग 50 बेड्स डोनेट किए थे। ये 50 बेड्स डोनेट करते वक्त मोहिब शूज़ ग्रुप ऑफ कंपनी के चेयरमैन के मुहिबुल्लाह भी थे और तिरुपत्तूर के कलेक्टर शिवन आरुल IAS की मौजूदगी में 50 बेडों का डोनेशन आम्बूर के जेहस अस्पताल को दिया गया। इसकी तस्वीर भी व्हाट्सएप में आई थी, हो सकता है कि आप पर इसकी नज़र पड़ी होगी। आज जब मुझे एकाएक इसका ख्याल आया तो मैंने मुनासिब समझा कि आपके सामने इस बात को रख दूं, क्योंकि जो लोग खैर के काम में लगे रहते हैं उनके बारे में ज़िक्र होना चाहिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसकी तरफ मायल हों और वो भी अच्छे काम कर सकें। अब ये अस्पताल क़ायम करना मुश्किल है, उसके लिए प्लानिंग की ज़रूरत है, करोड़ों रुपए की ज़रूरत है। एक और सवाल भी पैदा होता है कि आज अस्पताल क़ायम करना कितना मुश्किल है, कर सकते हैं या नहीं, क्योंकि आम्बूर में भी कई अस्पताल हैं, तो इसलिए एक और अस्पताल के बारे में कोई सोच नहीं सकता, सोचना भी मुनासिब नहीं है। मगर आम्बूर में जे अस्पताल जो है वो गवर्नमेंट अस्पताल है और इसको बेहतर से बेहतर बनाने के लिए मेरा ख़्याल है कि कई लोगों को मदद करने की ज़रूरत है। इसे बेहतर बनाने के लिए जो खिदमत मोहिब शूज़ ग्रुप ऑफ कंपनी से हुई है वो काबिल दाद है, काबिल ज़िक्र है और काबिल तारीफ़ है। मैं इस कंपनी से ताल्लुक़ रखने वाले तमाम लोगों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। जैसा कि मैंने कहा, इस गवर्नमेंट अस्पताल को मोहिब शूज़ के चेयरमैन के
محب اللہ کی موجودگی میں اور ترپتور کے کلکٹر سیون نارول IAS کے سامنے 50 بیڈز گورنمنٹ ہسپتال کو ڈونیٹ کیے گئے. بہت اچھی بات ہے. اس طرح وہاں رہنے والے مریضوں کو فائدہ پہنچتا ہے. اب آمبور گورنمنٹ ہسپتال کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے، اس پر بھی آمبور میں رہنے والے فرانتھروپسٹ کی نظر ہونی چاہیے اور جہاں تک ہو سکے اس ہسپتال کو اچھا بنانے کی کوشش ہونا چاہیے. یہاں بالکل غریب لوگ ہی پہنچتے ہیں. جو مالدار ہیں وہ وہاں جہاں تک میرا خیال ہے جاتے نہیں ہیں. وہ تو بڑے ہسپتالوں میں علاج کرنا چاہتے ہیں. تو اس لیے اس ہسپتال کو پھر میں دہراتا ہوں بہتر سے بہتر بنانے کے لیے آمبور میں رہنے والے نہ صرف شو انڈسٹری کے لوگ بلکہ ہوٹلوں کے مالکان اور دوسرے کاروبار میں بھی لگے لوگ جن کے پاس اللہ نے کافی دولت دی ہے اچھا کام کر سکتے ہیں اس ہسپتال کو بہتر بنانے کے لیے. پھر ایک بار میں محب شو اس گروپ آف کمپنی اس کا عوام کا ایک فرد ہونے کے ناطے شکریہ ادا کرتے ہوئے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس طرح کے کام زیادہ سے زیادہ لوگوں سے ہونا چاہیے تاکہ آمبور میں کسی غریب مریض کو جو کہ گورنمنٹ ہسپتال جاتا ہے کوئی تکلیف نہ ہو اور اس کا علاج آسانی سے ہو. اس کے علاوہ ایک اور بات بھی میں کہنا چاہتا ہوں. کہا جاتا ہے کہ گورنمنٹ ہسپتالوں میں نرسوں کا برتاؤ ٹھیک نہیں ہوتا ہے. آمبور جہیز ہسپتال کا معاملہ کیا ہے میں واقف نہیں ہوں. یہاں رہنے والے نرسوں میل نرس ہوں یا فیمیل نرس ہوں مریضوں کے ساتھ کس طرح برتاؤ کرنا چاہیے اس کے لیے ایک ٹریننگ رکھنے کی ضرورت ہے. ہو سکتا ہے ان کا برتاؤ اچھا بھی ہو مگر پھر بھی جب ٹریننگ رکھتے ہیں تو اس برتاؤ میں اور بہتری آئے گی. ان چیزوں کی آج ضرورت ہے. میں جانتا ہوں کہ چنئی میں جنرل ہسپتال کا کیا حال ہے. وہاں جانے والے وہاں کام کرنے والے لوگوں سے بہت پریشان ہو جاتے ہیں. بہترین سوفسٹیکیٹڈ مشینز گورنمنٹ ہسپتال میں ہوتے ہیں میرا مطلب مدراس میں مگر وہاں جو سچویشن ہے وہ بہت ہی افسوس کی بات کی طرف ہمیں لے جاتا ہے. میں اس کے سلسلے میں کیا کہوں یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے اس وقت جب کہ میں آپ سے بول رہا ہوں. تو کئی لوگ پریشان ہو جاتے ہیں وہاں جا کر چنئی کے چند گورنمنٹ ہسپتالوں میں. برتاؤ کی وجہ سے ہی وہاں کام کرنے والے لوگوں کی برتاؤ ہمیشہ کچھ اچھا نہیں ہوتا ہے. تو اس طرف تمل ناڈو کی حکومت کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے اور خاص کر میں اب آمبور کی بات کر رہا ہوں تو یہاں بھی اس کے لیے کچھ اچھا کام کریں. ایک ٹیم بنا لی جائے اور اس ٹیم کے ذریعے وہاں رہنے والے لوگوں کو بھی یہ ہدایت دی جائے کہ ان کا برتاؤ اچھا ہونا چاہیے. جب غریب لوگ وہاں آتے ہیں علاج کے لیے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ان پر برسیں ان کے ساتھ غلط برتاؤ کریں. یہ غلط بات ہے. وہاں اخلاقی گراوٹ نہ ہو اور مریضوں کو کس طرح خوشی محسوس ہو سکتی ہے اس کا خیال رکھ کر تمام لوگوں کو ہسپتالوں میں کام کرنے کی ضرورت ہے. بس میں یہ چند باتیں تھیں جو آپ سے شیئر کرنا چاہتا تھا. خدا حافظ. فی امان اللہ.